आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त आवाम जो है वो कसम पुरसी के अंदर मुब्तला है। लेकिन कुछ इस वक्त मुतालिबात जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। वो मुतालिबात ये हैं कि मौजूदा मुआशी मंजरनामे को देखते हुए बहुत सारे तबकात जो हैं वो सिकंदर सुल्तान राजा, मियाँ नवाज शरीफ और साबिक जो निगरान वज़ीर आज़म थे अनवारुल हक, जब सेनेटर बनने की तैयारी में हैं, उनकी गिरफ्तारी के मुतालिबात कर रहे हैं। और ये गिरफ्तारी के मुतालिबात जो हैं ये सियासी जमातों की तरफ से मंजर-ए-आम के ऊपर आ रहे हैं। वो ये समझते हैं कि एक तो मैंडेट चोर हुकूमत है ये, और दूसरा ये कि उसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब उसके अंदर सबसे ज्यादा मुलव्वस है। सिकंदर सुल्तान राजा और अनवारुल हक सहूलतकार हैं, तो इस वजह से उनकी गिरफ्तारी के मुतालिबात हो रहा है। एतजाज एहसन साहब ने तो आर्टिकल 6 लगाने की बात भी कर दी थी इलेक्शन कमीशन के चीफ के ऊपर, और उन्होंने ये भी बात की थी कि इतने दिनों बाद अगर लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होते तो फिर क्या होना चाहिए। इस वक्त एक दबाव भी बढ़ाया जा रहा है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ये क्लेम करती है, उसके मरकजी रहनुमा, कि पंजाब के अंदर उनके लोगों के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो जो अपना वोट है सेनेट इलेक्शन के लिए वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों को दे। अब बहुत सारी बातें ऐसी भी चल रही हैं कि रेट मुकर्रर कर दिए गए हैं और रेटों के हिसाब से जो अदायगियां हैं वो बाहर हो रही हैं, और यहाँ पे उसकी बंदरबांट पहले से ही हो रही है। इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत के इकदाम देखें वो अवामी आपको दिखाई नहीं देते, जिसकी वजह से सियासी जमातें ऐसा बयानी अपना रही हैं। अवामी इकदाम क्यों नहीं दिखाई देते? एक फुटेज मंजर आम पे आती है गुजरात की। उस गुजरात की सीसीटीवी फुटेज है। गुजरात की उस सीसीटीवी फुटेज में सरकारी लोग जो हैं वो हाथ में थैला उन्होंने पकड़ा हुआ है जो निगहबान रमजान पैकेज के नाम से मुतारिफ करवाया गया, जिसपे नवाज शरीफ साहब की बड़ी सी तस्वीर भी चस्पा की गई। अब वो पैकेज लिए हुए वो दो सीसीटीवी कैमरे हैं, एक एक डायरेक्शन पे है, दूसरा दूसरी डायरेक्शन पे। जो एक डायरेक्शन पे है, तीन लोग आते हुए दिखाई देते हैं, खातून भी साथ में। वो एक दरवाजे के सामने उस थैले को रखते हैं, तस्वीर बनाते हैं, थैला उठाते हैं, अगले दरवाजे पे वहां पे एक तस्वीर बनती है, फिर अगले दरवाजे पे। यानी चार घरों के बाहर सिर्फ थैला रख के तस्वीर बनाई जाती है और फिर थैला कंधे पे लोड करके वापस। यानी इस तरीके से रमजान पैकेज की तकसीम हो रही है, तो अवाम की हिमायत कहां पे हासिल होगी? अगर चेक एंड बैलेंस आपके अपने निजाम के ऊपर नहीं है, आपकी अपनी तकसीम के ऊपर नहीं है, तो दूसरी चीजों पे कैसे करेंगे? एक तरफ पेट्रोल की कीमत में इजाफे की समरी भिजवाई जाती है जो 105 रुपए की है, उसमें इजाफे की समरी 105 रुपए की। दूसरा, गैस की कीमतों में इजाफे पे मगरमच्छ के आंसू बहाए जाते हैं। हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब नाला है जी गैस की कीमत में इजाफे के हवाले से, और उन्होंने तंबीह की है मुख्तलिफ अफसरान को कि ये कैसे आपने बोझ डाल दिया आवाम के ऊपर। यानी वो काबीना की मंजूरी के बगैर ही गैस की कीमत बढ़ गई। यानी पता ही किसी को नहीं, हुक्मरान को पता ही नहीं कि कीमतें बढ़ गई। ये परचून फरोश की कोई दुकान थी जिसने रातों रात चावलों की कीमत बढ़ा दी, और नाजिम साहब को पता चला और उन्होंने कहा जी कि ये क्या, तुमने कैसे ये बढ़ा दी? तो ये शायद वैसा ही मंजरनामा होगा कि जहां पे काबीना की मंजूरी के बगैर कोई कीमतें बढ़ा दे। 105 रुपए इजाफे की समरी है, डीजल की कीमतों में इजाफे की समरी है। एक तरफ आप बिजली की मद में 967 अरब रुपए कमाना चाहते हैं, पेट्रोलियम की मद में आप इतनी समरियां भिजवा रहे हैं। कहां पे ये अमला जाएगा? ये कहां पे लोग जाएंगे? दूसरी तरफ किसी भी खदशे के पेश नजर जाती उमरा जो है उसे भी ऐवान वजीर आला ही डिक्लेयर किया हुआ है। उन्होंने दूसरा सब कैंपस ऑफिस डिक्लेयर किया हुआ है, तो वहां पे कर्फ्यू के मनाजर दिखाई देते हैं कि जितनी भारी नफरी इस वक्त तयनात कर दी गई है वहां पे। मरियम नवाज साहिबा जो वजीर आला पंजाब हैं, उनका वो अपना घर है, वहां पे मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वहीं पे हैं, तो वहां पे नफरी इतनी भारी तयनात की गई है कि उतनी नफरी तो आपको ये 300 के करीब असेंबली के मेंबरान को रोकने के लिए दिखाई नहीं देती थी, जितनी नफरी उधर लगा दी गई है। हालांकि आम मामूल में भी नफरी होती है, वहां पे तयनात होती है सरकारी सतह पे, और उसके अलावा इनके अपने प्रोटोकॉल के अंदर बड़ी तादाद के अंदर इनके अपने गार्ड्स मौजूद होते हैं, इनकी अपनी सिक्योरिटी मौजूद होती है, और पंजाब पुलिस की इतनी भारी नफरी वहां पे तयनात कर दी गई है। तो आपको याद होगा कि पिछले कई अरसे में मुख्तलिफ मामलों के ऊपर पंजाब पुलिस की तरफ से ही मौके अपनाया जाता था कि हमें नफरी की कमी का सामना है। हमारे आईजी साहब ने बाकायदा तौर पे ये बात मानी थी कि पंजाब में तो लाखों में नफरी की कमी का सामना है। तो उस वक्त वो जो कमी का सामना था वो शायद इस तरीके से पूरी हो रही होगी,
آپ کی باقی معاملات چل رہے ہوں گے. یہاں آپ نے پھر 3 4 6 مہینوں کے اندر 1.5 لاکھ نیا جو ہے سپاہی بھرتی کر لیا ہوگا اور آپ نے پولیس کو زیادہ مضبوط کر لیا ہوگا. بصورت دیگر اپنی اداؤں پہ آپ غور کرنا چاہیے. ادھر اگر کپتان کے حوالے سے دیکھیں تو بات یہ پی ٹی آئی سے ملاقات کے حوالے سے ان کے جو فرزند ہیں وہ ملاقات بذات خود آ کے کرنا چاہتے ہیں. جیسے کہ امریکہ کی طرف سے یہ تھا کہ امریکی سفیر جا کے ملاقات کر کے خیریت دریافت کرے, تو اسی ضمن کے اندر خبریں یہ ہیں کہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ آ کے ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور اپنے وکلا کے ذریعے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. تو اس ضمن کے اندر درخواست کب تک دی جائے گی اور ملاقات ممکن ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی, کیونکہ 179 دنوں کے اندر وہ تو 900 سے زائد ملاقاتیں نکال کے لائے ہوئے ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب. جب وہ اتنی ملاقاتوں کی تحقیقات کرنا چاہتے ہیں تو پتہ نہیں ان ملاقاتوں کی اجازت ملتی بھی ہے یا نہیں ملتی. ہو سکتا ہے کہ اجازت ملے اور بعد میں آ کے غیر مشروع معافی مانگ لیں سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور کہہ دیں کہ جی وہاں پہ سیکیورٹی وجوہات کے باعث دوسروں کی بھی ملاقات منع کی ہوئی ہے تو اس لیے یہ ملاقات بھی نہیں کروائی جا سکتی. ابھی جو پلاننگ ہے پاکستان تحریک انصاف کی وہ 30 تاریخ کو یہ ہے کہ وہ یوں کرنا چاہتے ہیں کہ ہر افطاری کے بعد, ابھی ان کی پلاننگ میں ہے, اس کی ایگزیکیوشن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, وہ اے آئی کے ذریعے پھر سے خان صاحب کا خطاب کروانا چاہتے ہیں کہ جلسے میں 1 گھنٹے کے بعد خان کا خطاب اے آئی کے ذریعے ہو, یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ہو, جس کی وجہ سے وہ تحریک کو مزید تقویت پہنچانا چاہتے ہیں. لیکن ایک طرف سے انہیں اجازت نہیں مل رہی کہیں بھی جلسہ کرنے کی, انہیں اسلام آباد میں بھی جلسہ کرنے کی اجازت نہیں مل رہی. اب رمضان کے اندر بہت سارے لوگ, جب باتیں یہ کی جا رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کے جو لوگ ہیں ان کو یہ دھمکایا جا رہا ہے کہ اگر تم ووٹ نہیں ڈالو گے ہمارے امیدوار کو تو ری کاؤنٹنگ میں تمہیں ہروا دیا جائے گا. تو اس طرح کی دھمکیاں جو ہے یہ کلیم کرتی ہے سنی اتحاد کونسل کے ہمیں دی جا رہی ہیں اور ہمارے رہنماؤں کو دی جا رہی ہیں. تو اس ضمن کے اندر وہ عید سے پہلے کسی احتجاج میں شریک ہوں گے کہ جب خدشہ یہ ہوگا کہ عید بھی بیرک میں گزارنی پڑ سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ 8 فروری کے الیکشن سے پہلے سپیڈی ٹرائلز ہوئے تھے اور پیغام یہ دیا گیا تھا کہ اب سپیڈی ٹرائلز کے ذریعے یہ ممکن بنایا جائے گا کہ نظام انصاف جو ہے وہاں پہ دیر نہیں لگے گی اور وہاں پہ انصاف کا حصول جو ہے وہ اپنے وقت مقررہ کے اوپر ہو جایا کرے گا. لیکن سپیڈی ٹرائل کے ذریعے ہم نے مختلف مقدمات کے اندر سزائیں بھی دیکھیں جس پہ بہت ساری باتیں ہوئیں کہ اس میں میرٹس کے اوپر بات نہیں ہو سکی, اس میں جرا کا حق نہیں مکمل دیا جا سکا, اس میں جو ملزم ہے اس کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنا دیا گیا یا اس کے وکلا کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنا دیا گیا یا وکلا اگر موجود ہیں تو انہیں اجرا کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. اس سب کے باوجود 8 فروری گزر گیا, اس کے بعد کی سماعتیں کیا بتاتی ہیں, اس کے بعد کی صورتحال کیا بتاتی ہے. یعنی اگر سپیڈی ٹرائل کرنا تھا اس وقت جو سپیڈی ٹرائل چل رہے تھے وہ اب بھی ہو جانے چاہیے, جتنی سزائیں ہونی تھی وہ ہو جانی چاہیے تھی, لیکن وہ سزائیں نہیں ہو سکی. بادی النظر میں یہ دکھائی دیتا ہے کہ اس وقت حکومتی ترجیحات پہ کچھ اور طرح کی ہے. اس وقت جو وکلا ان کے ہیں وہ بھی سیاسی محاذ کے اوپر زیادہ سرگرم دکھائی دیتا ہے. اب اس معاملے کے اوپر کیا قاضی صاحب خود بیرک کے باہر جا کے کہیں گے کہ آ جائیں باہر؟ ایک سوال ہے کہ کہیں گے جی محترم آ جائیں باہر, کیا وہ تمام چیزوں کا حساب لگایا جائے گا کہ بھائی کتنا خرچہ آیا ان کے جیل رکھنے پہ, یا بصورت دیگر وہ اسی تیزی کے ساتھ یہ سارے ٹرائلز مکمل ہوں گے؟ شاہد خاقان عباسی صاحب اگر سیاسی قیدی سے تشبیہ دے رہے ہیں, حالانکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ان کی جو چیزیں ہیں وہ آن گراؤنڈ موجود ہیں, یعنی وہ جن عمارتوں سے انکاری تھے وہ آن گراؤنڈ موجود ہیں, اس میں جا کے یہ رہائش پذیر ہوتے ہیں, جبکہ دوسری طرف جو الزامات ہیں وہ سیاسی نوعیت کے ہیں. عمران خان کے اوپر الزامات کو سیاسی نوعیت کے الزامات قرار دیا جاتا ہے, لیکن یہ عدالتوں نے ثابت کرنا ہے, عدالتوں کو اس ضمن کے اندر یہ فیصلہ کرنا ہے کہ سپیڈی ٹرائل کا جو نعرہ لگایا گیا تھا اس ٹرائل کو پورا کرنا ہے یا نہیں کرنا. دوسری بات یہ کہ ہمارا نظام انصاف جو ہے وہ اگر تنزلی کی جانب گامزن ہے تو ایک سو موٹو لیا جا سکتا ہے اس جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کی جو سفارش کے اوپر کہ جو مختلف جگہوں سے آئی ہوئی ہے, اور اس چیز کے اوپر کہ جو اس سارے معاملے کی تحقیقات کروائے
کہ آیا یہ جو کیسز چل رہے ہیں اس میں حقائق کتنے ہیں، اور اس سارے معاملے کے اندر وہ باتیں، وہ موقف جو پاکستان تحریک انصاف یہ سنی اتحاد کونسل یا آزاد رہنما اپنائے ہوئے ہیں کہ ہمیں بہت سی جگہوں کے اوپر ہمارے نتائج کو تبدیل کیا گیا، اور اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ بھی شامل ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں ہروانے میں ان کے اپنے ہی لوگوں کا کردار ہے، جس طرح شیخ رحیل اصغر یہ رائے رکھتے ہیں کہ انہیں ہروانے میں ان کے اپنے ہی لوگ شامل ہیں۔ فیصل آباد میں بھی 2 نشستیں ایسی ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے۔ تو مجموعی طور پہ ایک جوڈیشل کمیشن کی تشکیل اور پھر اسی کی بنیاد کے اوپر نتائج کا اعلان یا اسی کی بنیاد کے اوپر فیصلے جو ہیں وہ پاکستان کو بہتری کی سمت میں گامزن کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ عام عوام کے لیے یا عوامی مفاد کے لیے سوچا کب جاتا ہے کہ ایک طرف امریکہ سے یہ دھمکی ملے کہ پاک ایران لائن نہیں بننے دیں گے، گیس پائپ لائن، اس کی رکاوٹ میں ہم حائل ہیں اور ہم اس کے لیے تگودو کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ہماری گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے، اور ادھر بھارت جو ہے وہ ایران سے گیس لیتا رہے، اس کے اوپر عالمی سینکشنز نہ لگے لیکن ہمارے اوپر عالمی سینکشنز لگے۔ اس کے لیے خود کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ اندرونی طور پہ مضبوط ہوں، آپ کو پتا ہو کہ قوم پیچھے آپ کے کھڑی ہے، تبھی آپ کوئی مضبوط فیصلے لے سکتے ہیں۔ تو کیا آپ لے سکتے ہیں؟ اس کے لیے مضبوط قوم، اور قوم کی مضبوطی آپ کے مضبوط ہونے سے۔ کون مضبوط ہے؟ جواب کس کے پاس ہے؟ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔